ذکر خدا لب پر یہ کس نے کہا تم سے بارود بچھاتے ہیں، ہاتھوں میں مسلح ہے اور ذکر خدا لب پر یہ کس نے کہا تم سے بارود بچھاتے ہیں، ہتھیار بنانے کا الزام نہیں دینا، ہم لوگ نمازی ہیں مسواک بناتے ہیں۔ عزیزان گرامی، ارباب نقد و نظر، اہل میزان یہاں پر تشریف فرما، اہل ہنر حضرات، اسی کے ساتھ ساتھ محمد عمران صاحب آج کے مشاعرے کے صدر، اور اسی کے ساتھ ساتھ محمد اسلم صاحب، جناب محمد اختر صاحب اور حاضی عرفان صاحب، ذیشان احمد کو مبارکباد۔ میں ایسے شاعر کے حضور چل رہا ہوں، شاعر نے ایسے ہی شاعر کو دیکھ کر کہا، جس کی محبوبیت، جس کی دیوانگی، جس کی عاشقی کو شاعر نے محسوس کیا، یعنی اللہ کا فیضان لیے بیٹھی ہے، یعنی اللہ کا فیضان لیے بیٹھی ہے، ہر مسلمان کا ایمان لیے بیٹھی ہے، سر جھکائے ہوئے آداب تلاوت کے لیے آمنہ گود میں قرآن لیے بیٹھی ہے۔ اس وقت میں گزارش کر رہا ہوں ثاقب لیاوی صاحب سے، گزارش کر رہا ہوں کہ مائک پر تشریف لائے اور اپنے کلام سے نوازے۔ اعظم گڑھ لیاوی سے نکل کر مالیگاؤں شہر ممبئی کا سفر کرتے ہوئے ایک خوبصورت پسندیدہ لب و لہجے کا شاعر ثاقب بھائی سے گزارش ہے، ثاقب آدمی سے گزارش ہے، مائک پر تشریف لائے، اپنے کلام سے نوازے۔ معزز حاضرین، ڈائی پہ تشریف فرما سورا حضرات، السلام علیکم۔ دوستو، معروف شعرا کے درمیان زانو ادب تہ کرنے کا موقع ملا، ہماری ڈائی پہ تشریف فرما ملک الشعرا نباز ادب فخر ہندوستان راہی بستوی صاحب، جمیل خیرآبادی صاحب اور مائناز شخصیت عمران عرف ہٹلر صاحب تشریف فرما ہیں، صدارت کے منصب میں ہیں، ان کی توجہ چاہتا ہوں، ان کی اجازت چاہتا ہوں، یہ پیش کریں۔ ایک مطلع دو شعر بطور قطع حاضر کرتا ہوں میرے عزیز دوست۔ جی جی بھائی صاحب کی پیش کریں۔ جب ذکر حضور ہوتا ہے، جب ذکر حضور ہوتا ہے رحمتوں کا ظہور ہوتا ہے، سبحان اللہ، بے شک، واہ، کا ظہور ہوتا ہے۔ میں اپنے عزیز دوست سلیم اور فیروز بھائی سامیہ والے جہاں بھی ہوں ان کی توجہ چاہتا ہوں۔ جب بھی ذکر حضور ہوتا ہے، مل گیا دامن شہبتہا، مل گیا دامن شہبتہا، مل گیا دامن شہبتہا، مل گیا دامن شہبتہا، ہم کو اس پہ غرور ہوتا ہے، ہم کو اس پہ غرور ہوتا ہے مصطفیٰ سے جسے نہیں الفت، مصطفیٰ سے جسے نہیں الفت وہ خدا سے بھی دور ہوتا ہے، بہت اچھے، وہ خدا سے بھی دور ہوتا ہے ورد کرتا ہے جو درودوں کا، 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 کام اس کا ضرور ہوتا، بہت اچھے ضرور ہوتا ہے۔ میری خوش نصیبی ہے کہ غیبی جونپوری صاحب کی دعائیں مل رہی ہیں، میں شعر حاضر کرتا ہوں۔ دوستو، ہاتھ اٹھا کر اجازت دے ثاقب صاحب کو، بہت خوبصورت اشعار پڑھ رہے ہیں، پتہ نہیں کیا محبت ہے آپ لوگوں کی، آپ کے علاقے کے، اس لیے اب آپ داد و تحسین نہیں دے رہے ہیں یا کسی نے منع کیا ہے آپ کو، بالکل نہیں، آپ کنجوسی سے کام نہ لیں، بالکل فراغ دلی کا مظاہرہ کریں، سبحان اللہ، الحمدللہ کی صدائے بلائیں کریں اور نواز دیں ثاقب۔
आदमी साहब भाई जब भी जिक्र हुजूर होता है, जब भी आता है लब पे नाम रसूल, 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 शीशे कुफर चूर होता है, बहुत अच्छे बात है, कुफर चूर होता है, शीशे कुफर चूर होता है, खादिम फखर अंबिया साकिब, खादिम फखर अंबिया साकिब, खादिम फखर अंबिया साकिब, खादिम फखर अंबिया साकिब, दहर में बाशऊर होता है, दहर में बाशऊर होता है। वाह वाह वाह, बहुत अच्छा साकिब, जिंदाबाद जिंदाबाद, सुभान अल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया जर्रा नवाजे का, जमील साहिल साहब जी पेश करें, साहब पेश करें, मतलब हाजिर करता हूँ, पेश करें, डूब कर पड़े भाई। सरवर दो आलम का, सरवर दो आलम का, सरवर दो आलम का, शहर कितना प्यारा है, सरकार दो आलम का, शहर कितना प्यारा, सरवर दो आलम का, शहर कितना प्यारा है, वाह, सरवर दो आलम का, शहर कितना प्यारा है, शहर कितना प्यारा है, हर तरफ मदीने में खुल्द का नजारा, बहुत अच्छे, वाह वाह वाह, हर तरफ मदीने में खुल्द का नजारा है, नूर की जो बारिश है, रहमतों का धारा है, नूर की जो बारिश है, रहमतों का धारा है, नूर की जो बारिश है, रहमतों का धारा है, रहमतों का धारा है, रब ने अर्ज़े तैबा को इस तरह संवारा, सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह, तैबा को इस तरह संवारा है। और इस शेर पे खास तवज्जो डाल, सौरा हजरात से खास तवज्जो चाहूंगा, मेरे दोस्त नाज़िम मुशायरा जमील साहिल साहब, खास तवज्जो फरमाएं, जिंदाबाद जिंदाबाद पेश करें। आपसे शबे इसरा रब ने साफ फरमाया, आपसे शबे इसरा, आपसे शबे इसरा रब ने साफ फरमाया, आपसे शबे इसरा रब ने साफ फरमाया, जो भी है मशीयत में सबका सब तुम्हारा, बेशक, वाह वाह वाह, जो भी है मशीयत में सबका सब तुम्हारा है, वाह वाह, साहेब बलागत है देख कर जिसे हैरान, साहेब बलागत है, साहेब बलागत है देख कर जिसे हैरान, साहेब बलागत है देख कर जिसे हैरान, किबरिया ने वो कोरिया आप पर उतारा
ہے کبریا نے وہ قرآن آپ پر اتارا ہے. ان کی نا خدائی کا سبحان اللہ فیض ہم نے یہ دیکھا. ان کی نا خدائی کا ہم نے فیض ان کی نا خدائی کا فیض ہم نے یہ دیکھا. ڈوبتے سفینے کے سامنے کنارا بہت اچھا واہ واہ. ڈوبتے سفینے کے اور مکہ بھی حاضر کرتا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ کہ خادم شہبت کہتی ہے ہمیں دنیا خادم شہبت کہتی ہے ہمیں دنیا سر بلند ایسا قب مرتبہ ہمارا ہے. سر بلند ایسا قب اگر اجازت تو ایک مطلع دو تین شعر پڑھ دیجئے. ایک مکھڑا اور ایک بند حاضر کرتا ہوں. اپنا سویا ہوا اپنا سویا ہوا ایمان جگانے آؤ متحد ہو کے زمانے کو بتانے آؤ. متحد ہو کے زمانے کو بتانے آؤ. بندہ کرتا ہوں ایک بندہ تم کو اسلاف کے کردار صدا دیتے ہیں راہ دشوار میں منزل کا پتا دیتے ہیں. جگ میں اسلام کی آواز اٹھانے کے لیے کفر و باطل کا ہر ایک زور مٹانے کے لیے قوت مرد مسلمان کو دکھانے آؤ. متحد ہو کے زمانے کو بتانے آؤ. بس پڑھیے اس بند پہ خاص توجہ. تم نے صدیق سے جینے کی ادا پائی ہے تم کو فاروق کی جرأت سے شناسائی ہے. تم میں عثمان غنی کی وہ حیا ملتی ہے فتح خیبر میں علی سے وہ وفا ملتی ہے. پھر وہی جذبے ایثار دکھانے آؤ. متحد ہو کے زمانے کو بتانے